सवाल: जन्नत में मर्दों को हूरें मिलेंगी तो औरतों को क्या मिलेगा? जवाब: दुनिया में जो उनका शौहर होगा। सवाल: क्या नहाते वक्त किबले की तरफ पीठ कर सकते हैं? जवाब: जी नहीं। सवाल: क्या वज़ू की हालत में फौत होने वाले को शहीद कहा जाएगा? जवाब: जी हाँ, शहीद कहा जाएगा। सवाल: अगर कोई मजाक में निकाह करे तो क्या निकाह हो जाएगा? जवाब: जी हाँ, मजाक में किया गया निकाह भी हो जाता है। सवाल: बताएं किस चीज़ को छूने की सज़ा सर में लोहे के कील ठोंकना है? जवाब: नामहरम को छूने की सज़ा। सवाल: किस औरत की मदद के लिए फरिश्ते उतरते हैं? जवाब: जो औरत मोमिन के दिल को खुश रखे। सवाल: कौन सी सब्ज़ी खून साफ करने में मददगार है? जवाब: चुकंदर और पालक। सवाल: अगर दरिया के किनारे एक लड़की की लाश मिल जाए तो कैसे पता चलेगा कि ये गैर मुस्लिम है या मुस्लिम है? जवाब: उसका लिबास, हाथ पाँव और उसके करीबी लोगों का मज़हब देखा जाएगा। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जिसे हम ज़ाय तो कर सकते हैं लेकिन ख़रीद नहीं सकते? जवाब: वक्त। सवाल: वो कौन सा जानवर है जो न अंडे देता है और न बच्चे देता है? जवाब: हर नर जानवर। सवाल: किस इंसान को नमाज पढ़ने के लिए वज़ू या तमीम की ज़रूरत नहीं होती? जवाब: जिसके हाथ और पाँव कट चुके हों और चेहरा भी ज़ख्मी हो। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जिसे खाने के लिए पानी में जाना पड़ता है? जवाब: गोता खाने के लिए। सवाल: वो कौन सा नेकोकार शख्स है जो गुनाहगार से भी ज़्यादा बदनसीब है? जवाब: वो इंसान जो मेहनत से नेकियां करे और साथ साथ रियाकारी भी करता रहे। सवाल: शैतान किस औरत को झांक झांक कर देखता है? जवाब: बेपर्दा औरत को। सवाल: कुरान मजीद में किस नबी का सबसे ज़्यादा जिक्र आया है? जवाब: हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का। सवाल: वो कौन सी बुराई है जिसके लातादाद बच्चे होते हैं? जवाब: बिद्दत। सवाल: क्या पानी का ज़ाया करना गुनाह है? जवाब: जी हाँ, पानी को बिला वजह ज़ाया करने की सख्त वईद आई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक चलते पानी में भी इसराफ है। सवाल: सबसे ज़्यादा दरख्त कहाँ लगाए जाते हैं? जवाब: सऊदी अरब में। सवाल: क्या मर्द सीने और पाँव के बाल काट सकते हैं? जवाब: जी नहीं, ये मुनासिब नहीं, लेकिन अगर सीने के बाल काटें तो गुनाह नहीं मगर बचना चाहिए इस काम से। सवाल: क्या नजूमी के पास जाना शिर्क है? जवाब: अगर हम नजूमी के पास हालात दरियाफ्त करने जाते हैं तो दरअसल हम उसे अल्लाह का शरीक बना रहे होते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ही की वाहिद ज़ात है जो मुस्तकबिल में होने वाले मामलात को जानती है। सवाल: क्या कारोबार की जगह पर नाखून काटने से गुनाह मिलता है? जवाब: जी नहीं। सवाल: कौन से सहाबी इस्लाम कबूल करने के बाद हर जुमा को एक ग़ुलाम आज़ाद करते थे? जवाब: हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। सवाल: रहमतुल आलमीन से क्या मुराद है? जवाब: दुनिया और आखिरत के लिए रहमत। सवाल: जिस बर्तन का किनारा वगैरह टूटा हुआ हो तो वो बर्तन इस्तेमाल कर सकते हैं? जवाब: जी नहीं, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बर्तन के किनारे टूटने वाली जगह से पानी पीने से मना फरमाया है। सवाल: कौन से सहाबी इस्लाम कबूल करने के बाद हर जुमा को एक गुलाम आज़ाद करते थे? जवाब: हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। सवाल: दुनिया में वो कौन सी जगह है जो ख़वातीन के लिए इंतहाई गैर महफूज है, जहाँ हर 16 मिनट में एक लड़की के साथ ज़्यादती होती है? जवाब: भारत मकामी और सियाह ख़वातीन के लिए गैर महफूज तरीन मुल्क बन गया है। भारत में 2 मार्च 2024 को 28 साला हिस्पानवी सियाह खातून को रियासत में इज्तमाही ज़्यादती का निशाना बनाया गया।
یہ واقعہ عالمی میڈیا کی توجہ کا مرکز بنا رہا اور بھارت میں خواتین کو غیر محفوظ ہونے پر سوال اٹھائے گئے۔ سوال: قرآن مجید میں کس نبی کا سب سے زیادہ ذکر آیا ہے؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کا۔ سوال: پاکستان کا پہلا دارالحکومت کیا تھا؟ جواب: کراچی۔ سوال: پاکستان کا موجودہ دارالحکومت کون سا ہے؟ جواب: اسلام آباد۔ سوال: دنیا میں وہ کون سی جگہ ہے جہاں ہر مسلمان لڑکیوں کے ختنے کیے جاتے ہیں؟ جواب: عروبہ میں۔ سوال: کس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تو ہنسے گا کم اور روئے گا زیادہ؟ جواب: ابو جہل کے بارے میں فرمایا تھا۔ سوال: حضرت مریم کے حاملہ ہونے کا الزام کس نبی پر لگایا گیا تھا؟ جواب: حضرت زکریا علیہ السلام پر۔ سوال: انسانی جسم کا وہ کون سا اعضاء ہے جو سب سے زیادہ جلدی ٹھیک ہو جاتا ہے؟ جواب: زبان۔ سوال: انسانی جسم کا کون سا عضو کبھی آرام نہیں کرتا؟ جواب: دماغ۔ سوال: جنت میں پانی کس آواز کے ساتھ بہتا ہے؟ جواب: قرآن پاک کی تلاوت کے ساتھ۔ سوال: وہ کون سا دن ہے جس دن اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے عید کا دن قرار دیا؟ جواب: جمعہ کا دن۔ سوال: حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کو تباہ کرنے کے لیے کتنے فرشتے آئے تھے؟ جواب: 18 فرشتے۔ سوال: دوزخ میں سب سے زیادہ جلنے والا پہلا عضو کون سا بتایا گیا ہے؟ جواب: چہرہ۔ سوال: سال میں منائے جانے والے 2 دن کون سے ہیں؟ جواب: عید الفطر اور عید الاضحیٰ۔ سوال: جنتی عورت جنت میں کتنے جوڑے پہنے گی؟ جواب: 70 جوڑے۔ سوال: مکہ کا دوسرا نام کیا ہے؟ جواب: بقا۔ سوال: کن 2 لوگوں سے بچنا چاہیے؟ جواب: مصروف اور مغرور سے۔ سوال: معراج کے موقع پر پہلے آسمان پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات کس سے ہوئی؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام سے۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے سالگرہ منانے کا رواج کس بادشاہ نے کیا؟ جواب: فرعون نے۔ سوال: نکاح کے لیے سب سے زیادہ بابرکت وقت کون سا ہے؟ جواب: عصر کے بعد کا وقت۔ سوال: وہ کون سی دعا ہے جو صرف ایک نماز میں پڑھنا واجب ہے؟ جواب: دعائے قنوت۔ سوال: دنیا کی پہلی طلاق کس نے دی؟ جواب: حضرت اسماعیل علیہ السلام نے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام نے زمین پر سب سے پہلے کون سا جانور دیکھا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے زمین پر پرندے اور مچھلیاں دیکھی تھیں جو اللہ کے حکم سے وجود میں آئی تھیں۔ سوال: کون سا صاف اور پاک کپڑا ہے جسے پہن کر نماز پڑھنا حرام ہے؟ جواب: چوری کیا ہوا کپڑا۔ سوال: حدیث کے مطابق کون سا آدمی اللہ سے بہت دور رہتا ہے؟ جواب: نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سخت دل آدمی اللہ تعالیٰ سے بہت دور ہوتا ہے۔ سوال: کس درخت کے پتے سب سے بڑے ہوتے ہیں؟ جواب: رافیہ نام کا درخت ہے جو ایک قسم کا کھجور کا درخت ہے۔ سوال: قرآن پاک میں نام محمد کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب: 4 بار۔ سوال: وہ کون سی جگہ ہے جہاں جنت سے نکالے جانے کے بعد شیطان نے دنیا میں اپنا پہلا قدم رکھا تھا؟ جواب: روایات کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام سری لنکا میں اترے اور حضرت حوا علیہ السلام سعودی عرب میں، تب شیطان نے ان دونوں کو بہکایا اور گناہ کرنے پر آمادہ کیا۔ اس طرح شیطان کا پہلا قدم دنیا میں حضرت آدم حضرت حوا کی پہلی ملاقات کی جگہ یعنی عرفات کے میدان میں ہی سمجھا جاتا ہے۔ سوال: کس کے استعمال شدہ کپڑے پہننے سے آپ کو مسائل ہو سکتے ہیں؟ جواب: استعمال شدہ کپڑے پہننے سے انسان کو صحت کے مسائل ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ انسان کی قسمت پر بھی منفی اثرات پڑ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کا بہت شکریہ۔
اگر آپ کسی بھی اسلامک سوال کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو آپ کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کو اس کا جواب ضرور دوں گی۔ آپ سب پر سلامتی ہو، بہت شکریہ۔